بسم اللہ الرحمن الرحیم، رزق دروازے توڑ کر آئے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا، رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کہے خواہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، پھر مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے۔